दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ। ये वीडियो का पार्ट 3 है। चलो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। ये खोता रेहड़ी खड़ी है जिसको उर्दू में चांद गाड़ी कहते हैं। इस पे चारा वगैरह लदा हुआ है और हम आगे जा रहे हैं। कच्चा रास्ता है, कच्चे रास्ते पे चल रहे हैं। हमने पहले नहर क्रॉस की है, नहर की ब्रिज क्रॉस की है और फिर ये पालक साथ साथ लगी हुई है और इधर से फसल काट ली गई है। इधर अभी कुछ बीज लगने वाला है मेरा ख्याल में। और ये साथ साथ नाला है पानी वाला, जो कि अभी सूखा पड़ा है, पानी इसमें नहीं है। और ये इधर नाला है, इधर पानी नज़र आ रहा है। और यहाँ से भी फसल काट ली गई है। ये दरख्त बहुत प्यारा लग रहा था, मैंने भी कहा चलो इसकी भी वीडियो बना लूँ, तो मैं आगे जा रहा हूँ। ये लगता है किक्कर का दरख्त है और ये हरी भरी घास भी हुई है और ये आगे सब्ज़ा नज़र आ रहा है और मैं कच्चे रास्ते पे चल रहा हूँ। हम जा रहे हैं। बाबू जो है ना, मैं बहुत थक गया था इसीलिए मैं वापस जा रहा हूँ। और ये बकरी वगैरह का चारा भी साथ साथ लगा हुआ है और मैं कच्चे रास्ते पे चल रहा हूँ। दोस्तों, जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट आने वाली वीडियो जल्द पहुँच सके थोड़े तक। तो हम जा रहे हैं आगे। ब्रिज सेम के जो ब्रिज है ना, वो मैं करीब से आपको दिखाऊंगा। और फिर मैं अपने कुछ भूख भी लगी हुई है और कुछ चीज़ भी खानी है मैंने। आगे जाके कोई दुकान आती है तो ये कमान वगैरह लगा हुआ है, गन्ना, और ये किक्कर का दरख्त है और ये पौधे छोटे छोटे से, ये आक का पौधा है और ये खजूर का दरख्त है। ये कमान नज़र आ रहा है, ये घास वगैरह नज़र आ रही है और ये गट्टा मिट्टी भी इधर है। मैं आराम से चल रहा हूँ क्योंकि तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट आने वाले वीडियो जल्द आपको मौसूल हो जाए। ये आग का पौधा है और ये ब्रिज है। थोड़ी करीब से मैं आपको विज़िट करवाऊंगा नीचे जाके। ये कमान लगा हुआ है। मुझे थोड़ा ख़तरा महसूस तो हो रहा है लेकिन मैं नीचे जाऊंगा ज़रूर। इतना ज़्यादा नहीं। ये ट्रैक्टर ट्राली दूसरे रोड पे चल रहा है। कैसा खूबसूरत मंजर पेश कर रही है। ये चनियोट की ब्रिज है, चनियोट की सेम की बड़ी ब्रिज। छोटी भी आगे है लेकिन मैं इधर से ही गुजर जाऊंगा। ये मैं नीचे जाना है, मैंने इधर से आराम से कि मैं गिर ना जाऊं। नीचे मैं उतर रहा हूँ, अभी आपको नीचे से दिखाता हूँ। ये कैसा मंजर खूबसूरत पेश कर रही है। ये देखो, ये हम सेम के पानी के करीब आ गए। सेम बहुत गहरी है, मैं बहुत नीचे आया हूँ। ये पिलर वगैरह उसके हैं और ये पानी है, पानी और ये पिलर भी लगे हुए हैं। ये मिट्टी आगे जूम करके मैं दिखाता हूँ, बड़ी प्यारी लग रही है। ये देखो मिट्टी है, मिट्टी कैसी प्यारी लग रही है, जैसे कि कुछ छोटे छोटे घर बने हों। वो ट्रॉली करने वाली जा रही है आगे रोड पे और ये पुल का नीचे वाला मंजर है। और ये देखो, और मैं अब ऊपर जाने लगा हूँ।
یہ جوتی وغیرہ پڑی ہیں، پتہ نہیں یہ کیوں پڑی ہیں خراب. اور میں آگے جا رہا ہوں. یہ کھمبا نظر آیا، کوئی درخت وغیرہ نظر آ رہے ہیں دوسری سائڈ پہ، اور یہ برج نظر آ رہی ہے دوسری سائڈ سے. اور میں اوپر چڑھنے لگا ہوں. یہ دیکھو پل کیسا منظر پیش کر رہی ہے قریب سے. یہ پانی صاف ہوتا تو کیسا ہوتا، ایسا لگتا ہے کسی جھیل سے کم نہیں ہے، لیکن یہ گندا پانی ہے. اور میں اوپر چڑھا آیا. یہ اوپر کا منظر ہے برج کا. یہ سیم کے برج ہے جو ضلع چنیوٹ میں موجود ہے. یہ ٹریکٹر ٹرالی جا رہا ہے. اور یہ سامنے کالا سا گیٹ نظر آیا ہے، اور یہ گاڑی ایک نظر آئی ہے. اور یہ پودے وغیرہ لگے ہوئے ہیں، یہ گھاس وغیرہ لگی ہوئی ہے. اور میں فیصل آباد بائی پاس روڈ پہ آ گیا. کیسا منظر ہے دوستوں. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو یہ 2 ولاگ گزر چکے ہیں وہ بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے، اور یہ بھی پسند آئے گا. تو دوستوں جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ لیٹسٹ آنے والی ویڈیو جلد از جلد آپ تک پہنچ سکے. تو ہن میں اسی رستے تے جا رہا بائی پاس روڈ تے. اتنے گٹا مٹی بھی ہے تے میں چلو ہن جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن پریس کر دیں. پاکستان زندہ باد، پاک آرمی زندہ باد، پاکستان کے تمام ادارے زندہ باد جو کہ پاکستان کی خدمت کر رہے ہیں. یہ ایک سائن بورڈ لگا ہوا ہے اور میں آگے آ گیا ہوں. اور یہ کھمبا وغیرہ نظر آ رہا ہے، درخت وغیرہ نظر آ رہے ہیں. اور ادھر سے فصل کاٹ لی گئی ہے اور آگے ہری بھری لگی ہوئی ہے. میرا پنجاب بہت ہرا بھرا ہے. اور یہ کھڈا پڑا ہوا تھا، میں نے کہا چلو ادھر بھی نظر دوڑا دوں کہ کیسے لگ رہا ہے. یہ درخت لگے ہوئے ہیں سفیدے وغیرہ کے، گورنمنٹ نے ہی لگوائے ہیں. اور یہ اس کی آگے ایک جو میں نے آپ کو ذکر کیا ہے برج آگے بھی ہے. یہ ایک برج ہے آگے چھوٹی سی ہے. یہ دیکھو یہ بھی ایک برج ہے. اور ادھر سے ہم بچپن میں اس نالے سے گزرا کرتے تھے. اور میں دوسری سائڈ پہ آ گیا ہوں. یہ کھیت وغیرہ لگے ہوئے ہیں. میں آگے جا رہا ہوں. یہ آگے سے ٹرک آ رہا تھا. یہ گٹر کا ڈھکن ہے اور یہ ایک ہینڈل ہے. ہینڈل بہت خوبصورت منظر پیش کر رہا ہے. میں تھوڑا آگے جا کے دکھاتا ہوں. یہ دیکھو کیسا ہینڈل ہے. یہ پتہ نہیں ہینڈل گٹر کا ہے میرا خیال ہے. پانی کھولنے والا. یہ گٹر کے پاس ہی ہم کھڑے ہیں. اور یہ آگے اینٹیں وغیرہ بنی پڑی ہیں. یہ بٹھے کا کام ہے. اور یہ جلیبی میں نے کھانی تھی، بھوک مجھے بہت لگ گئی تھی. اور میں پھر دکان پہ آ گیا جلیبی کھانے. اور پھر میں گھر اپنے آ گیا. یہ میری کیٹ مجھے تنگ کر رہی تھی. میں نے کہا چلو میں نے اس کی بھی ویڈیو بنا لوں. اور میں آگے آپ کو دکھاتا ہوں. یہ آم کا پودا ہے اور یہ کسی چیز کا پودا ہے. اور میں آگے پھر چل پڑا گلی میں. میرا دل ہے برگر کھانے کا. میں برگر کھانے جا رہا ہوں. تو یہ ریڑھی کھڑی ہے رستے میں. میں نے کہا چلو اس کی بھی ویڈیو بنا لوں. اور یہ ڈوگی ہے ہمارا. اور میں آگے جا رہا ہوں. اور یہ گلی میں ہی میں جا رہا ہوں.
تو دوستوں جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئکن پریس کریں تاکہ لیٹسٹ آنے والی ویڈیو تھوڑے تک پہنچ سکے۔ یہ برگر میں کھانے آ گیا، چکن برگر والا ہے۔ اللہ حافظ۔